أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ناظرين میں ہوں آپ کا ہوسٹ اویس رضوی اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل خوابوں کی تعبیر بائی رضوی ناظرین آج ہم بات کرنے والے ہیں کہ خواب میں انگوٹھی کو دیکھنے کی تعبیر کیا ہے تو ناظرین کرام انگوٹھی کو خواب میں دیکھنے کی بہت ساری تعبیریں ہیں بہت ساری حالتیں ہیں جس طرح کا خواب ہوگا اسی طرح کی تعبیر ہوگی تو گزارش ہے کہ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں بہت ساری معلومات ملے گی ناظرین کرام خواب میں سونے کی انگوٹھی دیکھنا ایسے آدمی کے لیے جس کے ہاں حاملہ عورت ہو نورینہ اولاد پیدا ہونے کی تعبیر ہے اور بادشاہ کے لیے انگوٹھی کی تعبیر اس کے ملک پر حکم کے نافذ ہونے پر تعبیر کرتا ہے خواب میں انگوٹھی کے نگینے کا گر جانا بچے کے مرنے یا اموال میں سے کچھ گم ہونے کی تعبیر ہے انگوٹھی کا ٹوٹ جانا بیوی کو طلاق دینے کی تعبیر ہے کبھی انگوٹھی گھر سواری خریدنے یا ولایت ملنے پر تعبیر کرتی ہے سونے کی انگوٹھی مرد کے لیے ذلت کی علامت ہے خواب میں لوہے کی انگوٹھی پہننا محنت و مشقت کے بعد مال ملنے پر تعبیر ہے نگینے والی سونے کی انگوٹھی کی تعبیر بہتر ہے اور بغیر نگینے والی انگوٹھی بلا فائدہ عمل کی تعبیر ہے سینگ یا ہاتھی دانت کی انگوٹھی کی تعبیر عورتوں کے لیے اچھی ہے خواب میں چاندی کی انگوٹھی پہننا حکم کے نافذ ہونے کی تعبیر ہے خواب میں انگوٹھی ملنا عجمی شخص کی طرف سے مال ملنے یا بچہ پیدا ہونے یا نیک سالے بیوی نصیب ہونے کی طرف اشارہ ہے خواب میں اپنی انگوٹھی کے نگینہ کو حرکت دینا ملازمت سے ہاتھ دھونے نوکری سے ہاتھ دھونے کی تعبیر ہے عورت کے لیے خواب میں انگوٹھی اتارنا شوہر کے یا کسی قریبی رشتہ دار کے انتقال کی علامت ہے خواب میں انگوٹھی کے حلقے کا ٹوٹنا اور نگینہ باقی رہنا حکومت کے ختم ہونے اور اس کے تذکرہ اس کے جمال و خوبصورتی کے باقی رہنے کی تعبیر ہے اگر انگوٹھی سونے کی ہو تو یہ اس کی حکومت میں بدعت داخل ہونے دین میں ناپسندیدہ امر پیش آنے کی تعبیر ہے خواب میں کسی سے انگوٹھی ادھار لینا بے بقا ملک ملنے کی تعبیر ہے خواب میں منقش انگوٹھی ملنا گھر یا سواری یا بیوی یا باندی یا اولاد جو پہلے کبھی بھی نہ ملے ہوں ان سے ملنے کی تعبیر ہے خواب میں بازار کے اندر انگوٹھی فروخت ہوتی ہوئی دیکھنا کسی رئیس کے مملوک چیز خریدنے کی تعبیر ہے خواب میں آسمان سے انگوٹھیوں کی بارش ہونا اسی سال نرینہ اولاد پیدا ہونے کی تعبیر ہے کسی غیر شادی شدہ مرد کا خواب میں انگوٹھی پہننا ایک مالدار باقیرہ عورت سے شادی کرنے کی تعبیر ہے سونے کی انگوٹھی پہننا ایسی عورت سے نکاح کرنے کی تعبیر ہے جس کا مال ختم ہو گیا ہو خواب میں انگوٹھی کو ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں پہن کر پھر اسے اتار کر ساتھ والی انگلی میں پھر درمیان والی میں پہننا اپنی بیوی کو مکمل قابو کرنے کی تعبیر ہے اگر کوئی شخص خواب دیکھے کہ اس کی انگوٹھی خود بخود کبھی درمیانی انگلی میں کبھی ساتھ والی انگلی میں جاتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی بیوی اس کے ساتھ خیانت کا معاملہ کر رہی ہے خواب میں اپنی انگوٹھی کو دراہم یا آٹے یا تل کے بدلے فروخت کرنا اپنی بیوی کو مال یا بہترین کلام کے ذریعے تفریق کرنے کی تعبیر ہے نگینہ کی دلالت بیٹے پر ہوتی ہے چنانچہ انگوٹھی کے نگینہ کا کسی جوہر سے ہونا بیٹے کا صاحب مال ہیبت و عزت و شہرت والا ہونے کی تعبیر ہے انگوٹھی کے نگینے کا زبرجد سے ہونا خوفناک اور شجاع بادشاہ پر تعبیر کرتا ہے انگوٹھی کے نگینے کا سبز یاقوت سے ہونا ایک عالم فہیم اور مومن بیٹا پیدا ہونے کی طرف اشارہ ہے لکڑی کی انگوٹھی منافق عورت پر تعبیر کرتی ہے خواب میں اگر عورت کو انگوٹھی مل جائے تو یہ اس کی شادی ہونے یا بچہ چلنے کی علامت ہے عورتوں کے لیے خواب میں سونے کی انگوٹھی ملنا کبھی شوہر کی طرف سے سرور اور فرحت ملنے اور کبھی بچہ پیدا ہونے کی طرف اشارہ ہے مرد کا سونے کی انگوٹھی پہننا بادشاہ کے یا تو قید ہونے یا خوف یا شدت میں مبتلا ہونے کی تعبیر ہے یا اپنی بیوی یا اولاد یا تجارت پر غصہ کرنے کی تعبیر ہے اور بعض دفعہ خواب میں انگوٹھی پانا خوبصورت بیوی ملنے کی تعبیر ہے یا خوشخبری سننے کی تعبیر ہے اگر کوئی شخص خواب دیکھے کہ اپنی انگوٹھی کو انگلی سے اتار کر اسی ہتھیلی پر رکھا ہے تو تعبیر ہے کہ وہ لواطت کرے گا اگر فسق و فجور میں مبتلا ہو اگر پہلے سے فسق و فجور میں معروف نہ ہو تو یہ سنت پر عمل کرنے کی تعبیر ہے خواب میں دو ایسے نگینوں والی انگوٹھی پہننا کہ ایک نگینہ کا رخ ہتھیلی کی طرف دوسرے کا اوپر کی طرف اور دونوں کے نقش ایک جیسے ہوں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب ظاہری و باطنی دونوں ولایتوں سے سرفراز ہوگا اگر کوئی شخص یہ دیکھے کہ خواب میں اس کی انگوٹھی ٹوٹ گئی ہے یا خواب میں اس کی انگوٹھی کو کسی نے توڑ دیا ہے یا اس کی انگوٹھی دو حصے میں ہو گئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب کو کوئی نقصان پہنچے گا تو ناظرین کرام اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ اس کی انگوٹھی گم ہو گئی ہے تو اس کا مال گم ہونے کی طرف اشارہ ہے تو سامعین کرام یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں دعاؤں میں یاد رکھیں السلام علیکم